अस्सलाम वालेकुम जी। गुज़िश्ता दिनों फॉर्मेशन कमांडर्स की मीटिंग हुई इस्लामाबाद के हमसाये में शहर वाक़या रावलपिंडी में। वहाँ पे जनरल हेडक्वार्टर वाक़या है GHQ, और उसके बाद धड़ाधड़ मुख्तलिफ वाक़यात होना शुरू हो गए। कहा यही जाता है कि जनरल सैयद हाफ़िज़ आसम मुनीर शाह साहब जो हैं, उन्होंने जो इस मीटिंग के बाद कुछ प्रमोशंस का ऐलान किया है, उन प्रमोशन के नतीजे के अंदर वो अपनी मर्ज़ी के अफराद को अपनी मर्ज़ी की पोजीशंस पे लाने में कामयाब हुए हैं। यूँ उनका अदारे के ऊपर जो कंट्रोल है, असर है, रसूख है, उसमें कई गुना इजाफ़ा हो गया है। अब वो ज़्यादा बहादुरी जिदारी के साथ वो ऑपरेशन रद्दुल इमरान को आगे बढ़ा रहे हैं। बाजवा साहब जाते जाते 8-10 प्रमोशनें करके अपनी मर्ज़ी के बंदे अपनी जगह पे ला गए थे, क्योंकि जाने का उनका इरादा कोई नहीं था। कॉन्फिडेंस उनको एतमाद था कि मैं जाना नहीं, मैंने एक्सटेंशन मिल जाएगी, वरना फिर वो फील्डिंग लगा रहे थे जनरल फैज़ हमीद साहब के लिए। मैं इस तरह के मौजू पे करता नहीं हूँ, क्योंकि मैं हूँ ना उसमें मनफी लिस्ट के अंदर, नेगेटिव लिस्ट के अंदर, ठीक है। तो ऐसे ही कोई बात इधर उधर कोई एक फिक्रे तो भी इतराज़ हो सकता है सर। यानी कि अगर आप तारीफ़ भी कर देना तो आगे से ये इतराज़ होगा, ये तंज का रहे हैं, ठीक है, ये तंज फरमा रहे हैं रज़ी साहब, गो इतराज़ आ जाता है। तो हम इस मौजू पे गुफ्तगू करते ही नहीं हैं कि कितनी प्रमोशन हुई है, केड़ा केड़े ओहदे ते आया है, किसने कारनामा सर अंजाम दिया है, कौन है वो शख्स जो रिटायर हो गया जिसने कहा था कि बाजवा साहब हम जनाब PTI की B टीम बन चुके हैं। वो शेर दिल आदमी, वो बाकिरदार शख्स, वो अदारे का लॉयल आदमी रिटायर होकर घर चला गया है। अपनी किताबों का ट्रक लाद के पहले उन्होंने लाहौर मुंतकिल करवाया, उनको मेरा सलूट सर। बहरहाल ना नहीं लेना मैं नेगेटिव लिस्ट चाहना, वो समझेंगे मैं तंजकार है। बहरहाल जी, एक प्रेस रिलीज़ हम तक पहुंची है, सरकारी तौर पे नहीं पहुंची, गैर सरकारी तौर पे मैंने किसी बच्चे की ड्यूटी लाई हुई है ना यार मीडिया में, तो वो फिर जो प्रेस रिलीज़ इस तरह की आए वो मुझे फॉरवर्ड कर देता है, ठीक है जी। उसके ऊपर जनाब ISPR की इंटर सर्विसेज पब्लिक रिलेशन की प्रेस रिलीज़ है, और प्रेस रिलीज़ इस तरह स्टार्ट होती है कि मेजर रिटायर्ड आदिल फारूक राजा और कैप्टन रिटायर्ड हैदर रज़ा मेहदी। अच्छा, आदिल राजा साहब फिर हाल मुकीम बरतानिया हैं, और जनाब हैदर रज़ा मेहदी साहब हाल मुकीम अमेरिका है, ठीक है। इन दोनों का नाम लिखने के बाद कहा गया है कि दोनों रिटायर्ड अफसर हैं पाकिस्तान फ़ौज के। उनको फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल के ज़रिए सज़ा सुना दी गई है ज़ेरे तहत पाकिस्तान आर्मी एक्ट 1952 के, और उनके ख़िलाफ़ इल्ज़ामात हैं कि उन्होंने बगावत के अंदर उभारा, फ़ौज के अफराद को बगावत पे उभारा, और जो है जो कि उनके लिए मुनासिब नहीं था, उनको ज़ेब नहीं देता था। और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट 1923 के तहत वो जासूसी के मुर्तकब भी हुए और मुल्क के मफादात सलामती को ख़तरे में डाला। लिहाजा ये जो है 7 और 9 अक्टूबर 2023 को जो कानूनी अमल था उसको मुकम्मल करते हुए उनको सज़ा सुनाई गई है, मंदरजा झैल सज़ाएँ सुनाई गई हैं। मेजर रिटायर्ड आदिल फारूक राजा को 14 साल कैद बा मुशक्क़त, और कैप्टन रिटायर्ड हैदर रज़ा मेहदी को 12 साल कैद बा मुशक्क़त। और ये दोनों सज़ाएँ जो हैं ये दिए जाने के बाद अब कैप्टन रिटायर्ड हैदर रज़ा मेहदी कैप्टन नहीं रहे। उनको अब सिर्फ हैदर रज़ा मेहदी के नाम से, बल्कि कन्विक्टेड हैदर रज़ा मेहदी नहीं, भगोड़ा हैदर रज़ा मेहदी के नाम से लिखा और पुकारा जाए। इसी तरह मेजर रिटायर्ड आदिल फारूक राजा अब मेजर रिटायर्ड नहीं रहे, उनको भगोड़ा
عادل فروق راجہ یا کنوکٹڈ مجرم عادل فروق راجہ کے نام سے لکھا اور پکارا جائے. میں انہی کی زبان کے اندر ان کا تذکرہ کر رہا ہوں جو یہ دوسرے لوگوں کے بارے میں اور خاص طور پہ سیاسی قیادت کے بارے میں یہ دونوں اشخاص بکواس کیا کرتے تھے. میری مراد ہے بھگوڑا کنوکٹڈ عادل فروق راجہ سے اور بھگوڑے کنوکٹڈ حیدر رضا مہدی سے. ٹھیک ہے, میری مراد ان سے ہے. ویسے یار عادل راجے ہیں یار, تو کیسا, میرا مطلب ہے کتنا عظیم و شان قسم کا تو چغد ہے. تو اس قوم کو جب سے جو لاہور سے فرار ہو کے پاکستان سے فرار ہو کے پنڈی سے فرار ہو کے لندن پہنچا ہے, اپنی سیکنڈ بیگم کے ساتھ مقیم ہے وہاں پہ, اور آپ جو ہے وہ اتنے عرصے سے لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ خاموش مجاہدین جو رینکس اینڈ فائلز کے اندر موجود ہیں انہوں نے مجھے بتایا ہے, اور اس کے بعد پھر جو جھوٹ کا تمار ہوتا ہے, جو عمران احمد خان نیازی کا سیاسی ایجنڈا ہوتا ہے, اس کو تم اندر کی اطلاع جو ہے وہ کہہ کے تو قوم کو بیوقوف بناتے رہے ہو. یوتھیا مجہول القوم الجاہلیہ للعقل للمحدود, جن کی پیدائش ہی جھوٹ پہ تھی, اور تم انہیں وہی جھوٹ کھلا کھلا کے پلا پلا کے جو تھے وہ پال رہے تھے. تم پوری قوم کو یہ بتاتے رہے ہو کہ جناب آپ کے پاس اندر کی خبریں ہیں, اور ہر رینک اینڈ فائل کے اندر. پھر بعض سٹوریاں میں نے آپ کی دیکھی واہیات قسم کی, جس کے اندر آپ یہاں تک کہہ رہے تھے کہ جی ایچ کیو کے اندر بیٹھے ہوئے جرنیل آپ کو یہ خبریں دے رہے ہیں. جرنیل رینک کے بندے, جرنیل بھی تو بابا کو 250 ہوندے نے آہو, تو ان میں سے کوئی آپ کو یہ خبریں دے رہا ہے. یار کسی نے آپ کو یہ نہیں بتایا میجر نہیں, کنوکٹڈ بھگوڑے عادل راجے, تمہیں کسی خاموش مجاہد نے نہیں بتایا کہ تمہاری منجی ٹھکنے لگی ہے. آپ کی منجی ٹھکنے لگی ہے, اور آپ جو ہیں وہ بھگوڑے بھی قرار دیے جانے لگے ہیں اور مجرم بھی قرار دیے جانے لگے ہیں. آپ کو کسی نے نہیں بتایا, اور اگر آپ کو کسی نے بتایا تو آپ کا فرض عین بنتا تھا کہ ہمیں بتایا جائے. اور جس طرح آپ نٹی گریٹی چھوٹی موٹی جو معلومات ہوتی تھیں کہ جناب عاصم منیر شاہ صاحب نے آج ڈنر میں کیا کھایا ہے, ٹھیک ہے, صبح ناشتے میں انہیں کیا ملے گا, آپ یہاں تک کہ بکواسیات واہیات تو قوم کو بتایا کرتے تھے, اپنی یوتھیا قوم کو. ٹھیک ہے نا, آہو, اب قوم کی ماں کا ذکر نہیں کر رہا میں, ٹھیک ہے نا, وہ مسز شیرو کا, ٹھیک ہے, لیکن وہ آپ یہ تو بتایا کرتے تھے. وہ مجھے یاد آ گیا وہ سٹیج شو کا ایک بڑا مشہور و معروف جو فقرہ ہے کہ ایک صاحب جو تھے وہ نجومی سے کو جا کے انہوں نے جو ہے تھپڑ لگانے شروع کر دیے, جوتے مارنے شروع کر دیے. تو نجومی نے پوچھا کہ یار تم مجھے کیوں مار رہے ہو؟ اس نے کہا کہ تم کس بات کے نجومی ہو, تمہیں اس بات کا ہی نہیں پتا کہ تھوڑی دیر کے بعد تمہیں تھپڑ پڑنے والے ہیں. اور راجہ تو کس بات کا جاسوس ہے یار, کون سے تمہارے خاموش مجاہد اندر بیٹھے ہوئے تھے جنہوں نے تمہیں اس بات کی ہوا بھی نہیں لگنے دی کہ جناب کے خلاف جو ہے وہ کورٹ آف انکوائری ہو گیا ہے, کورٹ آف انکوائری کے بعد کورٹ مارشل ہو گیا ہے, اور کورٹ مارشل کے بعد ٹھیک ہے آپ کی پیشی لگی ہے, آپ کو نوٹس ہوا ہے, آپ کے گھر پہ جو صاحب کا گھر آپ کا پاکستان میں ہوگا اس کے اندر وہ نوٹس گیا ہوگا, اور اس نوٹس کی بھی آپ کو کسی نے اطلاع نہیں تھی. پاکستان کو ایسے ہی لوگ ٹکرے ہوئے ہیں, ادھر صادق اور امین ٹکرے ہی ہیں, اس کے جانوروں کے ساتھ کس سے آ رہے ہیں. انسان تو چلے ٹھیک ہے, چلے رمل بھی ٹھیک ہے یار, اب جانوروں کی طرح اب کیڑے مکوڑے ہی بچے ہیں, اشراط الارض ہی بچے ہیں اس کائنات کے اوپر, اس گولے کے اوپر ہیں, اور باقیوں کے ساتھ تو سب اس کے ساتھ نبڑ گیا میرا کپتان. میرا اتہاس ہی نہیں رکن دے یار. عادل راجہ صاحب جو تھے وہ اندر کی خبریں نکال کے آپ کو اور مجھے بتایا کرتے تھے, اور یوتھیوں کو بتایا کرتے تھے. ان کو ہی پتہ نہیں چلیا کہ ان کی منجی ٹھکنے لگی ہے, بلکہ ٹھک چکی ہے. اور یہ پریس ریلیز کے ذریعے جو ہے ہمیں آج پتہ چلا ہے کہ جناب عادل راجہ صاحب کی اور حیدر مہدی صاحب کی دونوں کی منجیاں الگ الگ رکھ کے ٹھوک دی گئی ہیں. تو لہٰذا آئندہ ان کے ساتھ رینکس کا استعمال نہ کیا جائے. یہ بھی خاص طور پہ
ISPR کی طرف سے آپ کو اور مجھے بتایا گیا ہے، لہذا رینک اور فائل رینکس میں نے آپ کو دے دیے ہیں. اگر آپ کو بھگوڑا کنوکٹڈ عادل راجہ اور بھگوڑا کنوکٹڈ حیدر مہدی، آرام ہے نا. اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.